चाची तुझे अल्लाह का वास्ता मुझ पर तोहमत न लगा। मैं रोते हुए बोली। आधी रात को चाची ने जबरदस्ती नौकर को मेरे कमरे में भेज कर बाहर से ताला लगा दिया था। सुबह ववेला डाल दिया ताकि मुझे बदनाम कर सके। मैंने बहुत मिन्नत की चाचा की, लेकिन किसी ने मेरी बात न सुनी और मुझे नौकर के साथ रुखसत कर दिया। मैं टैक्सी में बैठी रोती जा रही थी, मगर आधे रास्ते में गाड़ी अचानक झटके से रुकी और सामने मर्सिडीज खड़ी थी। मैं जिसे नौकर समझ रही थी वो मेरा हाथ पकड़कर बाहर निकला और मुझे गाड़ी में बिठाकर कहा कि अब वो लोग मेरा असल रूप देखेंगे। रात ऐसा ऐसा गहरी होती जा रही थी। कच्चे सहन में लगे नीम के दरख्त के हवा के साथ साथ सरसरा रहे थे। घर के अंदर सब ही सो चुके थे, मगर मेरी आंखों में नींद का नाम व निशान न था। मैं सहन के एक किनारे पर जाए नमाज बिछाकर रोने में मसरूफ थी। सिर्फ रात को ही मुझे दिल खोल कर रोने का वक्त मिलता था। जब मैंने दुआ मांगने के लिए अपने हाथों को उठाया था तो मेरे होठ कांप उठे थे। मैंने रोते हुए अल्लाह ताला से मुखातिब होते हुए कहा था, या अल्लाह, मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है? तू इस घर में सब मेरे दुश्मन बने हुए हैं। मेरे वालिदैन का इंतकाल एक हादसे में हुआ था। मेरी जिम्मेदारी वालिदैन के इंतकाल के बाद चाचा के कंधों पर आ पड़ी थी। पहले पहल तो कुछ अरसा सबका रवैया मेरे साथ बिल्कुल ही ठीक था, लेकिन जो ही घर में जायदाद के बंटवारे की बातें चलने लगी थी, चाची का रवैया दिन ब दिन मुझसे तब्दील होता गया था। घर की हर चीज चाची के ही कंट्रोल में थी। चाची जैसा कहती सब उस पर यकीन कर लेते थे। उनका सिर्फ एक ही बेटा था, नुमान, जो कि इंतहाई बदतमीज और लोफर इंसान था। उसका उठना बैठना उन लोगों के साथ था जो बहुत गलत कामों में मुलव्वस थे। उसकी 2 शादियां टूट चुकी थी, लेकिन चाची उसकी तीसरी शादी भी करवाना चाहती थी। लेकिन हर रिश्ता सिर्फ इसी बात पर आकर रुक जाता था कि आधी जायदाद की मालिक मैं हूँ। सब जायदाद की लालच में रिश्ता तो करना चाहते थे, लेकिन जब उन्हें मालूम होता था कि आधी जायदाद की मालिक मैं हूँ, वो रिश्ता करने से इनकार कर देते थे। जब जब रिश्ता करने वाले इनकार करते थे, उस दिन ही चाची के अंदर मेरे खिलाफ जहर में मजीद इजाफा हो जाता था और वो मुझे उन दिनों ऐसे देखती थी जैसे वो मुझे कच्चा चबा जाना चाहती हो। उस दिन भी रिश्ते वाले इनकार करके गए थे। मैं अभी दुआ मांगने में ही मसरूफ थी। चाची वहाँ पर आई थी। उन्होंने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखकर अंजिया लहजे में कहा था कि अभी तक जाग रही हो? मैंने कहा था कि जी बस नमाज। मेरी बात सुन के चाची ने मेरी बात काटते हुए कहा था कि बस करो ये ड्रामा, तुम्हारे ये सब दिखावे मेरे सामने नहीं चलेंगे। मैं तुम्हारी असलियत से अच्छी तरह से वाकिफ हो चुकी हूँ। चाची की बात सुन के मैं खामोश हो गई थी। चाची ने मुझे कमरे में जाने का हुक्म दिया था और मैं उनकी बात मानकर कमरे में चली गई थी। लेकिन अभी मुझे कमरे में आए हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि चाची ने दरवाजे पर दस्तक दी थी। जब मैंने दरवाजा खोला था, चाची के साथ साथ वहाँ पर सलीम जो नौकर था वो भी मौजूद था। मैं उसे आधी रात को अपने कमरे के दरवाजे पर खड़े देख कर परेशान हो गई थी। मैंने चाची की जानिब हैरान कुन नजरों से देखा था। भी मैं कुछ समझ पाती, चाची ने सलीम को मेरे कमरे की जानिब धिक्का दिया था और चाची जल्दी से ताला लगाकर चली गई थी। जब मुझे चाची की चाल समझ में आई थी तो मैंने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया था कि चाची खुदा का वास्ता दरवाजा खोलो, लेकिन चाची वहाँ पर ताला लगाकर फौरन चली गई थी। मैंने मुड़कर सलीम की जानिब देखा था जो दीवार के साथ लगकर खड़ा था। पसीना उसके भी माथे से पक रहा था। मुझे अपनी जानिब गुस्से से देखते हुए देखकर सलीम ने अपनी निगाहों को झुकाकर कांपती हुई आवाज में मुझसे कहा था कि
बीबी मैं नहीं आना चाहता था, लेकिन मुझे जबरदस्ती भेज दिया गया है। मैंने उसकी बात सुनने के बाद अनसुनी करते हुए दरवाजा खोलने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन फिर भी दरवाजा न खुला था। मैं वहीं पर ही दीवार के साथ लगकर रोते हुए बैठ गई थी। वो सारी रात मैंने वहीं बैठकर रोते हुए गुजारी थी। सुबह के वक्त जो ही फजर की आजान की आवाज मुझे सुनाई दी थी, मेरी आंख खुल गई थी। अभी मैं सही तरीके से जागी ही न थी कि अचानक सहन में शोर मच गया था। या अल्लाह, ये क्या हो गया? चाची की चीख पूरे मोहल्ले में गूंजी थी और थोड़ी ही देर गुजरने के बाद मोहल्ले के काफी सारे लोग इकट्ठे हो गए थे। शोर की आवाज सुनकर चाचा, जो जानवरों वाली साइड पर सोते थे, वो भी आ गए थे। चाचा को देखते ही एकदम से चाची की आंखों में चमक लौटी थी और उन्होंने रोते हुए चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया था कि मेरी इज्जत लुट गई, मेरे घर में ये सब क्या हो रहा है। नौकर और लड़की एक ही कमरे में। चाची की बात सुन के मेरे कदमों के नीचे से जमीन निकल पड़ी थी। मैंने गुस्से से सलीम की जानिब देखा था, जो दीवार के साथ लग अभी भी ऐसे सो रहा था कि जैसे उसके लिए नींद से ज्यादा जरूरी और कोई भी काम न हो। मैंने गुस्से से उसे हिलाया था और वो हड़बड़ा कर उठ खड़ा हुआ था। जब उसने चाची की रोने और हम दोनों पर इल्जाम लगाने की बात सुनी थी, वो भी बहुत ज्यादा घबरा गया था। अभी वो सही तरह से संभला ही न था कि अचानक दरवाजा खुला था और मोहल्ले वालों के साथ साथ चाचा भी कमरे में दाखिल हुआ था। मैं चाचा को देख कर रोते हुए उनकी जानिब बढ़ी थी और मैंने चाचा के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा था कि चाचा, मेरी कोई भी गलती नहीं है, मैंने कुछ भी नहीं किया, ये सब कुछ चाची का किया धरा है। लेकिन चाचा की आंखें कमरे में मेरे साथ सलीम को देख कर ही झुक गई थी। उन्होंने मुझे कुछ भी न कहा था, लेकिन मोहल्ले वालों ने कानों में चकमकियां करना शुरू कर दी थी। देखो, इसे बिल्कुल भी शर्म नहीं आई, नहीं घर में नौकर के साथ रंग रलियां मना रही है। उनकी बात सुनने के बाद मैंने अपना सर पकड़ लिया था, लेकिन जब मेरी चाची पर नजर पड़ी थी तो मैंने चाची से कहा था कि चाची, मुझ पर इतनी बड़ी तोहमत न लगा। मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है जो तू मुझे पर इतनी बड़ी तोहमत लगा रही है? चाची ने मेरी बात सुनते ही अपना रुख दूसरी जानिब मोड़ लिया था। मैंने सबको बताने की कोशिश की थी, लेकिन कोई भी मेरी बात सुनने के लिए तैयार न था, जिसकी वजह से मैंने मजबूरन खामोशी इख्तियार कर ली थी। लेकिन मुझे कभी भी मालूम नहीं था कि मेरा खामोश रहना उन लोगों के शक में मजीद इजाफा कर देगा। चाचा ने अचानक से अपना सर उठाते हुए फैसला किया था कि अब मैं इस घर में नहीं रहूंगी। चाचा की बात सुनकर मैं बेइख्तियार चीख उठी थी, क्योंकि चाचा के अलावा कोई भी मेरा सहारा न था और वही मुझे घर से निकालने की बात कर रहा था। मैं बेइख्तियार माफी मांगते हुए चाचा के कदमों में गिर पड़ी थी और मैंने उससे माफी मांगनी शुरू कर दी थी, लेकिन चाचा अपना फैसला सुनाकर चला गया था। सलीम, उसे अपने साथ ही ले जाओ। चाचा की बात सुनकर मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा था। मैंने सबको बताने की बहुत ज्यादा कोशिश की थी कि मैं बेकसूर हूँ, लेकिन किसी ने भी मुझ पर यकीन न किया था और उसी वक्त मुझे सलीम के साथ जबरदस्ती टैक्सी में बिठाकर रवाना कर दिया था। जब सलीम मुझे टैक्सी में लेकर जा रहा था तो मेरी नजर चाची पर पड़ी थी। वो उस वक्त मुस्कुरा रही थी, क्योंकि वो जो कुछ करना चाहती थी वो करने में कामयाब हो चुकी थी, लेकिन उन्होंने मेरी जिंदगी को बर्बाद कर दिया था। जो टैक्सी गांव से दूर होती जा रही थी, वैसे ही वैसे मेरे दिल की धड़कन में इजाफा होता गया था। मुझे टैक्सी में बैठे रोते हुए बेइख्तियार अम्मी की याद आई थी, क्योंकि वो अगर जिंदा होती तो कभी भी कोई भी मेरे साथ ऐसा न कर पाता।
یہ سوچتے ہی میرے رونے کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ میں نے پیسے نکالنے کے لیے جو ہی اپنے پرس میں ہاتھ ڈالا تھا، پرس بھی خالی تھا۔ چاچی نے میرا پرس پہلے ہی خالی کر دیا تھا۔ میں اب کہاں پر جاؤں گی؟ کون میرا یقین کرے گا؟ یہ سوچ کر ہی میں کانپ اٹھی تھی۔ میری نگاہ جب سلیم پر پڑی تھی، وہ کھڑکی سے باہر کی جانب دیکھ رہا تھا، لیکن اس وقت اس کے چہرے پر موجود سکون نے مجھے چونکا کر رکھ دیا تھا۔ وہ اس وقت اس قدر پرسکون تھا جیسے اس کے لیے ایک عام بات ہو۔ اسے پرسکون دیکھ میرے دل میں اچانک غصہ ابھرا تھا، اور میں نے اس سے غصے سے بھرپور آواز میں کہا تھا کہ اب تم خوش ہو؟ وہ میری بات سن کر چونکا ضرور تھا، لیکن اس نے مجھے کچھ بھی نہیں کہا تھا۔ اسے خاموش دیکھ میرے غصے میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ میں نے چیختے ہوئے اس سے کہا تھا کہ میری تمہاری وجہ سے زندگی برباد ہو کر رہ گئی ہے، اور تم اس قدر سکون سے بیٹھے ہو جیسے کچھ بھی نہ ہوا ہو۔ اس نے میری بات سن کر میری جانب غصے سے دیکھا تھا، اور اس نے مجھ سے کہا تھا کہ خاموش رہو بی بی۔ میں خاموش ہوں، اس کا بالکل بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کمزور ہوں۔ ابھی آپ خاموش رہو، یہی میرے لیے اور تمہارے لیے بہتر ہے۔ اس کی بات سن کر میں قہقہا لگا کر ہنس پڑی تھی، کیونکہ وہ مجھے خاموش رہنے کا کہہ رہا تھا۔ میری عزت، میرا گھر، میرا نام، سب کچھ ختم ہو گیا تھا، اور وہ مجھے خاموش رہنے کا کہہ رہا تھا۔ یہ سوچتے ہی میں نے پھر سے رونا شروع کر دیا تھا۔ مجھے روتے ہوئے دیکھ کر اس نے ٹیکسی ڈرائیور کو ٹیکسی کی رفتار تیز کرنے کے لیے کہا تھا۔ ٹیکسی کی رفتار کو تیز ہوتے دیکھ کر میں نے اپنا رخ کھڑکی کی جانب موڑ لیا تھا۔ اس وقت ٹیکسی ایک دریا کے اوپر سے گزر رہی تھی۔ دریا کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے میرے دماغ میں خیال آیا تھا کہ اگر میں اس ٹیکسی سے کود جاؤں تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ میں نے کودنے کے لیے دروازہ کھولا ہی تھا کہ اچانک مجھے میری ماں کا روتا ہوا چہرہ دکھائی دیا تھا، جس کی وجہ سے میں نے ٹیکسی کا دروازہ پھر بند کر دیا تھا۔ ابھی ٹیکسی چلتے ہوئے تھوڑی ہی دور گئی تھی کہ اچانک جھٹکا کھاتے ہوئے ٹیکسی رک گئی تھی۔ کیونکہ ٹیکسی ایک دم سے رکی تھی، اس لیے میرا سر زور سے سیٹ سے ٹکرایا تھا، اور میرے حلق میں سے بے اختیار ایک چیخ نکلی تھی۔ اس وقت ٹیکسی کے سامنے چمکتی ہوئی نئی کالی مرسڈیز کھڑی تھی۔ میں اتنی بڑی گاڑی کو دیکھ کر چونک اٹھی تھی، کیونکہ میں نے ویسی گاڑی پہلے صرف اور صرف تصویروں میں دیکھی تھی۔ بھی میں اس گاڑی کو دیکھ ہی رہی تھی کہ اچانک سلیم دروازہ کھول کر نیچے اترا تھا، اور اس نے میری جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا تھا کہ باہر آؤ عائشہ۔ اس کی بات سن کے میں چونک گئی تھی، کیونکہ اس وقت اس کا انداز اس قدر بدلا ہوا تھا کہ ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا محسوس ہوا تھا کہ جیسے وہ مجھے حکم دے رہا ہو۔ میں نے حیران ہوتے ہوئے اس سے کہا تھا کہ تم نے میرا نام کیسے؟ ابھی میری بات مکمل ہی نہ ہوئی تھی کہ اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنی جانب کھینچا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، میں نے اس سے چلا کر کہا تھا، لیکن ابھی مجھے کسی چیز کی سمجھ نہ آئی تھی کہ اچانک مرسڈیز کا دروازہ کھلا تھا، اور اس میں سے ڈرائیور باہر نکلا تھا۔ اس ڈرائیور نے ٹیکسی کی جانب آتے ہی اپنی نظروں کو جھکا کر سلیم کو سلام کیا تھا۔ اسے نظریں جھکا کر سلیم کو سلام کرتے ہوئے دیکھ کر میری تو دنیا ہی گھوم گئی تھی۔ اس وقت مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے سلیم کی جانب حیران نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا کہ کون ہو تم؟ میری بات سن کر سلیم کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی، اور اس نے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا تھا کہ اب تو اصل کہانی شروع ہوئی ہے۔ مجھے اس کی بات بالکل بھی سمجھ نہیں آئی تھی۔ اس نے مزید مجھے کچھ بتائے بغیر دیدہ دلیری سے میرا ہاتھ پکڑا تھا، اور اس نے مجھے مرسڈیز میں بٹھا کر اس کا دروازہ بند کر دیا تھا۔ دروازہ بند ہوتے ہی وہ گاڑی چل پڑی تھی۔ میں نے خاموش نظروں سے سلیم کی جانب دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ وہ مجھے حیرت سے
اپنی جانب دیکھتے ہوئے دیکھ کر ایک دم کہکا لگاتے ہوئے ہنس پڑا تھا۔ اس کا اس وقت ہنسنا مجھے کسی بھی زہر سے کم نہیں لگ رہا تھا، لیکن میں پھر بھی خاموش رہی تھی۔ وقت گزرتا گیا تھا، نہ میں نے مزید کچھ سلیم سے پوچھا تھا اور نہ ہی اس نے مجھے کچھ بتانے کی کوشش کی تھی۔ شام کا وقت ہو رہا تھا جب گاڑی ایک بڑے سے گھر کے سامنے رکی تھی۔ جب میری اس گھر پر نظر پڑی تھی میرے لیے یقین کرنا مشکل ہو گیا تھا کہ وہ سلیم کا گھر ہے۔ میں نے سلیم سے پوچھا تھا کہ مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم کون ہو اور تم مجھے یہاں پر کیوں لے کر آئے ہو۔ میری بات سن کر اس نے مجھے ہنستے ہوئے جو کچھ بتایا تھا اسے سنتے ہی میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل پڑی تھی، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ میرا نام سلیم نہیں بلکہ انسپکٹر سلیمان ہے۔ اس کی بات سن کر میری آنکھیں پھیل گئی تھی۔ پولیس میری زبان میں سے بے اختیار نکلا تھا۔ اس نے میری بات سننے کے بعد کہا تھا کہ ہاں میں ایک پولیس والا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں تمہارا شوہر بھی ہوں۔ تمہارا مجھ سے بچپن میں ہی نکاح ہو گیا تھا۔ اس نے مجھ پر وہ رات انکشاف کیا تھا جس کے بارے میں میرے والدین نے بھی مجھے کبھی بھی آگاہ نہیں کیا تھا۔ مجھے سوچ میں ڈوبے ہوئے دیکھ کر اس نے کہا تھا کہ میں تمہاری خالہ کا بیٹا ہوں اور تمہارا مجھ سے بچپن میں ہی نکاح ہو چکا تھا۔ میں تو صرف اور صرف وہاں پر تمہارے بارے میں جاننے اور تم سے ملنے کے لیے گیا تھا، لیکن مجھے کبھی بھی اندازہ نہ تھا کہ وہ لوگ تمہارے ساتھ اس قدر برا سلوک کرتے ہیں۔ اگر مجھے پہلے ہی ان لوگوں کے تم سے سلوک کے بارے میں معلوم ہو جاتا تو میں تمہیں کب سے وہاں سے لے آتا۔ اس کی بات سن کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ وہ مجھے دلاسا دینے کے لیے میری جانب بڑھا تھا، لیکن میں نے اس کا گریبان پکڑتے ہوئے اس سے پوچھا تھا کہ اگر تم مجھے پہلے سے ہی جانتے تھے تم نے اس رات کچھ کیوں نہیں کیا؟ کیوں تم نے مجھے سب کی نظروں میں شرمندہ کروایا؟ تم تو پولیس والے تھے، تم تو اس وقت کچھ بھی کر سکتے تھے۔ میری بات سن کے اس نے اپنے سر کو کھجاتے ہوئے کہا تھا کہ ہاں میں اس وقت کچھ بھی کر سکتا تھا، لیکن میں نے نہیں کیا تھا کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ سچ ان سب کو معلوم ہو جائے اور وہ تمہارے ساتھ ساتھ پھر مجھے بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے۔ مجھے اس کی بات کا مطلب کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ ابھی میں مزید اس سے کچھ پوچھتی اس وقت گھر کا دروازہ کھلا تھا اور اس میں سے ایک عورت باہر نکلی تھی۔ جب میری اس عورت پر نظر پڑی تھی میں اس کی جانب بھاگ کر گئی تھی اور میں نے روتے ہوئے انہیں گلے سے لگا لیا تھا، کیونکہ وہ عورت کوئی اور نہیں بلکہ میری خالہ مینا تھی جس کی شادی شہر میں ہوئی تھی۔ جب بھی وہ گاؤں میں امی سے ملنے کے لیے آتی تھی تو وہ اکیلی ہوتی تھی، اس لیے میں نے بچپن کے بعد سے کبھی بھی سلیمان کو نہیں دیکھا تھا، اس لیے میں اسے پہچان بھی نہ پائی تھی۔ سلیمان کو چاچا کے گھر میں کام کرتے ہوئے ابھی زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا، اس لیے اس کی خاموشی کو دیکھ کے چاچی نے مجھے اور اسے سب کے سامنے بدنام کرنے کی کوشش کی تھی، صرف اور صرف اس لیے کہ وہ مجھے گھر سے نکال دے، اور وہ مجھے گھر سے نکالنے میں کامیاب بھی ہو چکی تھی کیونکہ میری خالہ پہلے سے ہی حقیقت سے آگاہ تھی۔ اس لیے خالہ نے مجھ سے کچھ بھی نہیں پوچھا تھا اور انہوں نے مجھے کھانا کھلانے کے بعد کام کرنے کے لیے کمرے میں بھیج دیا تھا۔ کمرے میں آتے ہی میں پھر سے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ اس رات میں اس قدر امی کو یاد کرتے ہوئی روئی تھی کہ میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ میرے رونے کی آواز باہر تک جا رہی ہے، لیکن خالہ نے بھی مجھے رونے دیا تھا تاکہ میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو سکے۔ اگلی صبح جب میری آنکھ کھلی تھی اس وقت 11 بج رہے تھے۔ جب میری نظر گھڑی پر پڑی تھی تو مجھے بہت زیادہ حیرانی ہوئی تھی کہ میں اس قدر کیسے سوئی، کیونکہ جب میں چاچی کے گھر پر تھی فجر کی اذان سنتے ہی میری آنکھ کھل جاتی تھی، کیونکہ میں نے گھر کے سارے کام وقت پر کرنے ہوتے تھے، لیکن یہاں پر میری آنکھ ہی نہ کھلی تھی۔ جب میں فریش ہو کر کمرے سے نکلی تھی
उस वक्त खाला सोफे पर बैठी टीवी देख रही थी। मुझे कमरे से निकलते हुए देख के उन्होंने मुझे अपने पास बुला लिया था और उन्होंने मुझसे पूछा था कि अब मेरी तबीयत कैसी है। मैंने अपने सर को झुकाकर जवाब दिया था कि मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ, क्योंकि रात को उन्होंने मेरे रोने की आवाज सुनी थी, इसलिए वो मुझसे पूछ रही थी। उन्होंने मेरे लिए खाना निकाला था और मेरे साथ बैठकर उन्होंने खाना खाया था, क्योंकि वो भी मेरी वजह से भूखी थी। जब मुझे उनके भूखे होने के बारे में मालूम हुआ था तो मुझे बहुत ज्यादा शर्मिंदगी महसूस हुई थी। मेरा उस दिन के बाद से कभी भी सलमान के साथ सामना ना हुआ था, क्योंकि वो मेरे उठने से भी पहले जिम करने के लिए चला जाता था और फिर वहाँ से ही वो थाने चला जाता था और वहीं पर ही अपना नाश्ता करता था और रात को उस वक्त घर वापस आता था कि जब सब सो जाते थे। उसकी सिर्फ और सिर्फ यही रूटीन थी। जहाँ तक के वो तो इतवार वाला दिन भी अपने घर पर नहीं गुजारता था। मैं उससे बात करना चाहती थी, लेकिन मुझे सलमान की वजह से बेचैन देखकर खाला ने वो फैसला किया था जिसका ना ही अंदाजा मुझे था और ना ही सलमान को। जब खाला ने मुझे अपने फैसले के बारे में आगाह किया था, मैं बहुत ज्यादा घबरा गई थी, क्योंकि खाला मेरी और सलमान की बाकायदा शादी करना चाहती थी। अगरचे मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन मैंने फिर भी उनके फैसले के सामने सर झुका दिया था, क्योंकि वही मेरे लिए खाला भी थी और मेरे लिए मेरी माँ भी। चंद ही दिनों के बाद एक सादा सी दोबारा निकाह की तकरीब के सलमान के कमरे में बैठी हुई थी। जब सलमान दस्तक देकर कमरे में दाखिल हुआ था तो मेरे दिल की धड़कन में एकदम इजाफा हो गया था। अगरचे मैं चाचा के घर उससे बिला झिझक बात कर लेती थी, लेकिन मैं उस वक्त बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि वो मेरा शौहर है। उसने मुझे घबराते हुए देखकर सलाम किया था और उसने मेरा हाथ पकड़ते हुए कहा था कि अब मैं तुम्हारे साथ हूँ, इसलिए तुम्हें किसी से भी डरने की कोई जरूरत नहीं। मैंने उसकी बात सुनकर मुस्कुराने की कोशिश की थी, लेकिन मैं घबराहट की वजह से मुस्कुरा भी नहीं पा रही थी, क्योंकि वो मेरे सामने उस वक्त मेरे शोहर की हैसियत से मौजूद था। उस रात मेरी उस जिंदगी का आगाज हुआ था जिसका मैंने कभी तसव्वुर भी ना किया था, क्योंकि चाची हर वक्त मुझे डराते हुए कहती थी कि मैं तुम्हारी शादी अपने बेटे नुमान के साथ करवा दूंगी, जो अपनी बीवियों को नशे में धुत होकर तलाक दे चुका था। चाची तो एक तीर से दो शिकार करना चाहती थी कि मेरी शादी भी नुमान के साथ हो जाए और जायदाद भी घर में रह जाए। लेकिन जब उन्होंने अपनी उस सोच के बारे में चाचे को आगाह किया था, तो चाचा ने उस वक्त चाची को धमकी देते हुए कहा था कि अगर तुमने ऐसा कभी करने की कोशिश भी की तो मैं तुम्हें उसी वक्त तलाक दे दूंगा, क्योंकि चाचा अपने बेटे की बुरी रोश से वाकिफ था। इसलिए चाची को मजबूरन मुझे एक नौकर के साथ मकसद करने के सिवा कोई भी रास्ता नहीं मिला था। उन्होंने जानबूझकर मुझ पर ये सोचते हुए इल्जाम लगाया था कि वो मुझे एक गरीब नौकर के साथ ब्याह कर घर से निकाल देगी और मैं कभी भी उनसे अपने हिस्से की जायदाद नहीं ले पाऊंगी। लेकिन सब कुछ उनकी सोच के बिल्कुल ही उल्ट हुआ था। लेकिन उन्हें मालूम ही ना हो पाया था, वो तो मुझे बदनाम करके सलीम के साथ भेजकर बहुत ज्यादा खुश थी और उन्होंने मेरे जाते ही नुमान के लिए एक नया रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया था। और चंद ही दिनों के बाद उनकी नजर का इंतखाब हिजाब पर जाकर रुका था। हिजाब फितरतन नाम के बिल्कुल ही उल्ट थी। वो इस कदर चालाक और मकार थी कि चाची को उसने आते ही चंद ही दिनों के अंदर ही अंदर दिन के वक्त तारे दिखाकर रख दिए थे। वो सारा घर का काम चाची से करवाती थी और उसने घर के साथ साथ नुमान को भी मुकम्मल तौर पर अपने कंट्रोल में ये कहते हुए कर लिया था कि मेरा वालिद तुम्हें कारोबार करके देगा। नुमान पैसों की लालच में आकर अपनी माँ को ही भूल बैठा था। वो तो पहले भी चाचा को किसी खाते में न रखता था, इसलिए वो तो बिल्कुल हिजाब के इशारों पर चलने लगा था। हिजाब उसे जो कुछ भी कह देती थी वो उस पर आंधा यकीन कर लेता था। वक्त गुजरता गया था। मेरा सारा दिन सलमान का इंतजार करने में गुजर जाता
تھا، اس لیے چند ہی دنوں کے اندر میں بالکل ہی بور ہو کر رہ گئی تھی۔ اس لیے میں نے سلمان اور خالہ سے پوچھ کر اپنی پڑھائی کا دوبارہ سے آغاز کر لیا تھا۔ مجھے شروع سے ہی پڑھنے لکھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، لیکن چاچی نے یہ کہہ کر مجھے 12ویں کلاس کے بعد نہیں پڑھنے دیا تھا کہ مجھ سے گھر کا کام نہیں ہوتا۔ مجھے قانون کے بارے میں پڑھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، اس لیے میں قانون کے بارے میں ہی پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ وقت گزرتا گیا تھا، سلمان میرے لیے بہت ہی اچھا شوہر ثابت ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے چند ہی سالوں کے بعد مجھے ایک خوبصورت بیٹے سے نوازا تھا، جس کا نام میں نے سلمان کے ہی کہنے پر علی شیر رکھا تھا۔ میں اپنی زندگی میں بہت زیادہ خوش تھی۔ اس دن کے بعد میرا کبھی بھی چاچی اور چاچا سے سامنا نہ ہوا تھا اور نہ ہی میں ان کا سامنا کرنا چاہتی تھی، لیکن زندگی کہاں کسی کی سنتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس موقع کو پیش ہوئے 5 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ میں 2 بیٹوں کی ماں بن چکی تھی، لیکن بچوں کی ماں ہونے کے باوجود میں نے پھر بھی سلمان کے کہنے پر اپنی پڑھائی کو جاری رکھا تھا۔ جس دن میرے ہاتھ میں میری قانون کی ڈگری آئی تھی، اس دن میری خوشی کا کوئی بھی ٹھکانہ نہ رہا تھا، کیونکہ وہ میری زندگی کا سب سے بڑا دن تھا۔ جس دن چاچی نے میری پڑھائی کو رکوایا تھا، اس دن میں اس قدر روئی تھی کہ اگلے چند دن میں بخار سے تپتی رہی تھی، لیکن چاچی نے پھر بھی میری حالت کی پرواہ نہ کی تھی اور مجھ سے گھر کے سارے کام کروائے تھے۔ ایک دن رات کے وقت جب میں بچوں کو سلا کر سونے کی تیاری کر رہی تھی، سلمان کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ مجھے اس دن معمول سے بہت ہی خاموش اور پریشان دکھائی دیا تھا۔ جب میں نے اس سے اس کی پریشانی کی وجہ پوچھی تھی، اس نے مجھے جو کچھ بتایا تھا، اسے سنتے ہی میں سوچ میں ڈوب گئی تھی۔ اس نے مجھے چاچا کی وفات کے بارے میں بتایا تھا، جس کی اس سے اپنے ایک دوست کے ذریعے خبر موصول ہوئی تھی۔ سلمان چاہتا تھا کہ میں چاچا کا آخری دفعہ منہ دیکھنے کے لیے گاؤں جاؤں، لیکن میں اس جگہ پر کبھی بھی نہیں جانا چاہتی تھی جس جگہ سے مجھے بدنام کر کے نکال دیا گیا تھا۔ لیکن سلمان کے بار بار اصرار کرنے کی وجہ سے میں گاؤں جانے کے بارے میں مان گئی تھی۔ اگلی صبح جب میں نے سلمان اور بچوں کے ساتھ اس جگہ پر 5 سال گزرنے کے بعد قدم رکھا تھا، 5 سال پہلے جو چاچی نے میرے ساتھ کیا تھا وہ مجھے یاد آ گیا تھا، جس کی وجہ سے میری آنکھوں میں سے آنسو نکل پڑے تھے۔ مجھے روتے ہوئے دیکھ کر سلمان نے میرے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں پکڑتے ہوئے حوصلہ دیا تھا۔ جب میں سلمان کے ساتھ چاچا کے گھر میں داخل ہوئی تھی تو اس وقت وہاں پر لوگوں کا ہجوم جمع تھا، کیونکہ نماز جنازے کا وقت ہونے والا تھا۔ کیونکہ چاچا کی وفات رات کو ہوئی تھی، اس لیے ان کے نماز جنازے کا وقت صبح رکھا گیا تھا۔ جس کی بھی مجھ پر اور سلیم یعنی سلمان پر نظر پڑتی تھی، وہ چونک کر رہ جاتا تھا۔ جب چاچی کی مجھ پر نظر پڑی تھی تو حیرت سے ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی، کیونکہ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ میں سلمان کے ساتھ در در کے دھکے کھا رہی ہوں گی، لیکن جب انہوں نے میری خود سے 100 گنا اچھی حالت دیکھی تھی تو انہیں کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ میں جا کر روتے ہوئے چاچی کے گلے لگی تھی اور میں نے ان کے گلے لگ کر ان کے کان میں دھیمی آواز میں کہا تھا کہ آپ کیا سمجھ رہی تھی کہ میں سلیم کے ساتھ لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنا گزارا کر رہی ہوں گی، لیکن دراصل میں تو آپ سے بھی بہتر زندگی گزرتی رہی تھی۔ میری بات سن کر چاچی پریشان ہو گئی تھی، لیکن چونکہ کوئی بات کرنے کا موقع نہیں تھا اس لیے وہ خاموش رہی تھی۔ میں نے ان سے ملنے کے بعد چاچا کا آخری دفعہ چہرہ دیکھا تھا اور میں نے روتے ہوئے ان کی مغفرت کے بارے میں دعا کی تھی۔ چاچا نے کبھی بھی نہ ہی میرے ساتھ کبھی برا کیا تھا اور نہ ہی کبھی انہوں نے میرے بارے میں برا سوچا تھا۔
لیکن چاچے کے گھر سے نکلتے ہی چاچی مجھ پر ظلم کرنا شروع کر دیتی تھی، اور جب بھی چاچا گھر میں قدم رکھتا تھا چاچی کا مجھ سے رویہ تبدیل ہو جاتا تھا۔ میں اچھی طرح سے جانتی تھی کہ اگر چاچا نہ ہوتا تو چاچی مجھے جان سے بھی مارنے سے نہ رکتی۔ تھوڑی ہی دیر گزرنے کے بعد چاچا کے جنازے کو اٹھا لیا گیا تھا۔ میں چند دن وہاں پر رہی تھی کیونکہ سلمان کو اپنے چند دوستوں سے ملنا تھا، لیکن ان چند ہی دنوں کے اندر مجھے نعمان اور اس کی بیوی کا چاچی کے ساتھ برتاؤ کا اندازہ ہو چکا تھا۔ چاچی کی حیثیت اس وقت اس گھر میں کسی نوکر سے بھی کم تر تھی۔ میں نے ان سے اپنی جائیداد نہ لے لوں، اس لیے نعمان کا اور اس کی بیوی کا میرے ساتھ بہت ہی اچھا سلوک تھا، لیکن میں نے گھر واپس آنے سے پہلے ہی ان لوگوں کو آگاہ کر دیا تھا کہ میں بہت جلد آ کر ان سے اپنی جائیداد کا حصہ لے لوں گی۔ جب میں نے انہیں اپنے فیصلے کے بارے میں آگاہ کیا تھا اس وقت ان کے چہرے کا رنگ ایک دم اڑ سا گیا تھا۔ انہوں نے بمشکل مسکراتے ہوئے مجھے روانہ کیا تھا۔ میں چاچی کی اس گھر میں حالت دیکھ کر جان چکی تھی کہ جو کسی کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے ایک نہ ایک دن اس کے ساتھ بھی وہی ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالی ہر شخص کو اس کے کیے کا بدلہ دیتا ہے۔ چاچی نے جو سلوک میرے ساتھ کیا تھا ان کی بہو اور بیٹا ان کے ساتھ اس سے بھی برتر سلوک کر رہے تھے۔